السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ بینک سعودی فرانسی پلس کے ذریعے سعودی عرب میں فیملی ٹیکس کی ادائیگی کس طرح کرتے ہیں۔ ہاؤ ٹو پے فیملی ٹیکس لیوائی وایا بینک سعودی الفرانسی۔ سب سے پہلے آپ ٹائپ کریں بینک سعودی الفرانسی پلس آن لائن سروس، تو اس میں آپ آپشن سلیکٹ کریں فرانسی پلس انٹرنیٹ بینکنگ سروس۔ اس کے بعد آپ بینک سعودی الفرانسی کی آن لائن سروس میں اپنا آن لائن اکاؤنٹ ٹائپ کریں اور اس میں آن لائن ہو جائیں۔ آئی ول انٹر پاسورڈ۔ اوکے، اب یہ بینک سعودی الفرانسی کا آن لائن پیج ہے۔ اس میں پھر ڈفرینٹ بینک کا ڈفرینٹ پیج ہوگا، لیکن اس میں پھر ایک ہی چیز سب میں کامن ہوگی کہ سب سے پہلے آپ اس میں سدد کے آپشن کو کلک کریں، سداد کے آپشن کو، دین اس کے بعد پھر آپ اس میں سرچ کریں۔ سدد کے بعد آپ اس میں پھر نیچے آئیں گے تو اس میں آپ کو آئی ایم او آپشن جو ہے وہ سرچ کرنا ہے، تو اس کے لیے دیکھیں اس میں ہم نیچے آتے ہیں تو یہ ہم نے آئی ایم آپشن پہ جیسے ہی کلک کیا تو اس کے بعد اس میں فور سٹیپس آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ یہ فور سٹیپ ہیں، منسٹری آف انٹیریئر سروسز کا آپشن آیا اس میں۔ اس میں دیکھیں جیسے ہی آپ یہ فور سٹیپس ہیں تو فرسٹ سٹیپ اس میں یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اس ایرو کو کلک کریں گے تو اس میں یہ آپشن کھل جائیں گے۔ اس میں آپ نے الائن جو ہے وہ الائن کنٹرول والا آپشن سلیکٹ کرنا ہے، یہ دیکھیں اس کو اس کے بعد کلک کریں اور نیکسٹ میں آپ نے پھر کیا کرنا ہے، ایسوسیٹ فیس فار، یہ لاسٹ والا جو آپشن ہے ویلڈ اکاؤنٹ، یہ اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ یہ جیسے ہی سلیکٹ ہو گیا اس کے بعد اس طرح یہ فرسٹ سٹیپ کمپلیٹ ہو گیا، ہم اس کو سبمٹ کریں گے تو سیکنڈ سٹیپ کی طرف پھر بڑھیں گے۔ سب سے پہلے آپ اس کو سبمٹ کریں تو یہ دیکھیں یہ سیکنڈ آپشن کھل گیا۔ اس میں آپ دیکھیں آپ اپنا اکاما نمبر انٹر کریں گے، پھر تو میں اپنا اس میں اکاما نمبر انٹر کروں گا تو اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ میں آپ اس میں پھر ڈیٹ انٹر کریں گے، اکاما ایکسپائری ڈیٹ، سو یہ آپ کیلنڈر سے سلیکٹ کریں گے، اس کو آپ ڈائریکٹ نہیں لکھیں گے، سو 1439 جب تک اکاما ویلڈ ہے۔ اس میں منتھ آپ سلیکٹ کریں گے، منتھ ہے میرا ربیع الثانی یعنی منتھ 4 اور ڈیٹ ہے 24 آلسو، سو آئی ول سلیکٹ آلسو ڈیٹ ہیئر، یہ ڈیٹ ہو گئی۔ تو اب آپ اس کو انکوائری کے بٹن پر کلک کریں گے، جیسے ہی آپ انکوائری کے بٹن پر کلک کریں گے تو پھر نیکسٹ اسٹیپ اس میں آئے گا۔ اس میں آپ پیمنٹ کا میتھڈ بھی سلیکٹ کریں گے، یعنی آپ کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ کرتے ہیں یا اکاؤنٹ سے، تو میں نے اکاؤنٹ کو سلیکٹ کیا۔ اب دیکھیں اس میں نیکسٹ آئے گا اسٹیپ، یہ اکاؤنٹ آ گیا، اس میں اماؤنٹ کتنا ہے وہ آ گیا۔ اب اس میں نیکسٹ اسٹیپ جو ہے وہ ہے آپ انکوائری، نیکسٹ اسٹیپ میں آپ انکوائری کے آپشن پر جائیں اور اس کو کلک کریں، سوری کلک اٹ، تو یہ دیکھیں اس میں پھر آپ کا آ جائے گا ٹوٹل بایو ڈیٹا۔ سو میرے 3 فیملی ممبرس ہیں اور آلموسٹ 6 منتھ سے کچھ دن زیادہ کا اقامہ ویلڈ ہے، سو یہ تقریباً 1950 سعودی ریالز اماؤنٹ بنا ہے اور اس میں آپ کی آل ڈیٹیل آ جائے گی۔ تو آپ اس میں جو ہے وہ کنفرم کا آپشن کلک کریں، تو جیسے کنفرم کا آپشن کلک کریں گے تو پھر آپ کی پیمنٹ ہو جائے گی، سبمٹ ہو جائے گی، یہ دیکھیں یہ پیمنٹ سبمٹ ہو گئی۔ پیمنٹ سبمٹ کرنے کے بعد آپ اس کے نیچے دیکھیں پرنٹ کا آپشن ہوگا، سو آپ اپنے ریکارڈ کے لیے یا کنفرمیشن کے لیے یا ایز اے پروف کے طور پر آپ اس کو پرنٹ کا آپشن کلک کریں۔ اگر آپ کے پاس پرنٹر نہیں ہے تو آپ کے پاس اس طرح کا آپشن آئے گا۔ بالفرض اگر آپ کے پاس پرنٹر نہیں ہے تو آپ اس کو پھر اپنے کمپیوٹر میں ایز ایکس ایل ایکس ڈاکومنٹ کے طور پر سیو کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے میں اس کو اب دوبارہ پرنٹ کے آپشن پہ کلک کروں گا، تو جیسے ہی میں اس کو پرنٹ کے آپشن کے اوپر کلک کروں گا تو یہ آپشن آ گیا۔ اب دیکھیں میرے پاس پرنٹر نہیں ہے، سو میں اس کو دوبارہ پرنٹ کے آپشن کلک کروں گا تو یہ ایکس ایل ایکس ڈاکومنٹ کے نام سے سیو ہے، سو میں اس کو نام بھی کوئی بھی دے سکتا ہوں، مثلا پیمنٹ ETC، سو اس کے بعد اس کو سیو کر دیں۔
डिफरेंट बैंक्स में डिफरेंट प्रोसीजर होगा, बट बेसिक यही होगा, सद्दत आईएमओ, उसके बाद जो ये ऑप्शन है इसमें आपने देखें। सो होप कि इट विल हेल्पफुल फॉर यू। थैंक यू। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल टॉप ऑफ द वर्ल्ड। थैंक यू फॉर वॉचिंग।